الرحيم ولل كل هم ذات المسحن الذي جمع مالا وعدد يحسب أن ماله أخلد كلا لينبذن في الهتمة وما أدراك ما الهتمة نار الله موقدة التي تطلئ على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في أمد ممددة حتى نا دینے والے چغل کور کی خرابی ہے جو مال کو جمع کرتا ہے اور گن گن کر رکھتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ اس کا مال ہمیشہ زندہ واقع رہے گا ہرگز نہیں وہ تو ضرور اتما میں ڈال دیا جائے گا اور تم کو کیا معلوم اتما کیا ہے اتما ایک خدا کی بھٹکائے ہوئے آگ ہے جو تلوے سے لگی تو دلوں تک چڑھ جائے گی اور یہ لوگ آگ کے لمبے لمبے ستنوں میں ڈال کر بند کر دیے جائیں گے بسم الله الرحمن الرحيم ولأكبر إن لن تلو إكبر الذين آمنوا من الصالحات ومن الحسن وتواصل بالصبر ومن الأكبر إحساس إنسان وعدمه نولو إيمان لا يرسل أفضل من سيسلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد أبلغ حجة وروح شهر مع شجاع أخي نا اس کا مال اس نے کچھ کمایا اور نا اس نے کچھ کمایا وہ بہت بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہوگا اور اس کی جو روٹی جو سر پر ایندھن اٹھا کر پھرتی ہے جس کے گلے میں بٹھی ہوئی رسی بندی ہے اور قربانی دیا گا